नाज़रीन, मैं हूं इम्तियाज मीर। जिस तरह के हालात हैं आपके सामने, एमक्यूएम और पीएमएलएन ने इत्तेहाद किया है, स्पेशली कराची के अंदर किया है, पीपल्स पार्टी को टफ टाइम देने के लिए। पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा कराची का मेयर मुर्तज़ा वहाब साहब पहली दफा पीपल्स पार्टी से बने, और हैदराबाद का मेयर। और सिंध के अंदर जिस तरह पीपल्स पार्टी की एक पॉपुलैरिटी है, मकबूलियत जिस तरह बढ़ रही है, इसका कोई मुकाबला नहीं। अकेले सिर्फ पीपल्स पार्टी इलेक्शन लड़ेगी। और पंजाब के अंदर लेवल प्लेइंग फील्ड की जिस तरह चेयरमैन साहब मोहतरम जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब बार बार कह रहे हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए। पीपल्स पार्टी के हमेशा इलेक्शन चोरी हुए हैं और उनको कभी भी तारीख में लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिली। मेरे साथ जो शख्सियत है, सीनियर रहनुमा है, सीनियर सियासतदान है, मिनिस्टर रह चुकी हैं, डिप्टी स्पीकर रह चुकी हैं, किसी तारुफ और तारीफ की मोहताज नहीं। मेरे साथ हैं शहला रजा साहिबा। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। शुक्रिया। शहला साहिबा, एमक्यूएम ने तारीख में कभी कराची में इत्तेहाद नहीं किया। नवाज शरीफ के साथ मिलके एक दफा फिर इत्तेहाद किया है। जीडीए भी है, जेयूआईएफ भी है, ये सब मिलके पीपल्स पार्टी को सिंध के अंदर टफ टाइम देना चाहते हैं। क्या अच्छा, सबसे पहले तो शुक्रिया आपका इम्तियाज़, हम काफ़ी अरसे के साथ बैठे। और दूसरी बात यह है कि देखिए, हर पॉलिटिकल पार्टी का राइट है कि वो किसी के साथ इत्तेहाद करे, किसी के साथ ना करे, किसी के साथ वर्किंग रिलेशनशिप करे जीतने के बाद। तो एमक्यूएम ने किया है नून लीग के साथ, ये दोनों की मर्ज़ी है, हमें इससे मसला नहीं है। लेकिन अब आपने कहा कि पहली दफ़ा, तो सबको पता है कि अल्ताफ़ हुसैन के बाद एमक्यूएम के 4 टुकड़े हुए। फिर वो 4 टुकड़ों ने कभी मिलने की कोशिश की, कभी नहीं की, और फिर अलग अलग रह के भी देख लिया कि वो खातिर खा उसका नतीजा नहीं हो सका। और उसके बाद वो ख़ुद यूनाइट हुए हैं और बल्दियाती इलेक्शन में उन्होंने पार्टिसिपेट नहीं किया, लेकिन अब वो नए इलेक्शन की सफ़बंदी कर रहे हैं, तो अच्छी बात है। लेकिन अगर आप कराची और हैदराबाद के शहरी इलाक़ों से जब आगे जाते हैं, तो ये तो तमाम पार्टीज़ जीडीए का हिस्सा हैं। एमक्यूएम भी, पीटीआई भी, जमात इस्लामी भी, जेयूआई भी, मुस्लिम लीग भी, और मुस्लिम लीग फंक्शनल इनको हेड करती है। और इसके अलावा और जो मुख्तलिफ सियासी पार्टीज़ हैं, तो सिंध में भरपूर कोशिश के बावजूद भी पीपल्स पार्टी को ख़त्म नहीं कर सके, और जो हालात थे मुल्क के और पूरे पाकिस्तान में एक तरह से पीछे धकेला गया। और भुट्टो साहब की शहादत के बाद कभी पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट पंजाब में नहीं बनी, लेकिन फिर भी हम रहे। लेकिन वक्त के साथ साथ ये महसूस किया गया कि कम किया जाए हमें। और कभी आरोज़ इलेक्शन हुए, कभी कुछ हुआ, मोहतरमा की शहादत हुई। मतलब इससे ज़्यादा हमारे साथ लेवल प्लेइंग फील्ड की जब हम बात करते हैं, तो क्या हमें तो लेवल कर दिया गया था। एक दफ़ा भुट्टो साहब के बाद हमारे लोगों को फांसियाँ हुई, कोड़े पड़े, हमें लेवल किया जा रहा था दूसरों को फील्ड देने के लिए। सही, हमें लेवल किया जा रहा था। फिर उसके बाद भी पंजाब में जिस तरह से हमारे लोगों पे 150 मुकदमात, 200 मुकदमात थे, वो हमारे लोगों को लेवल किया गया कि या तो ये मजबूर हो के पार्टी छोड़ के घर बैठ जाएं या दूसरी पार्टी में चले जाएं। और हुआ भी इस तरह। जो बेचारे खड़े रहे उन्हें मैं सलूट करती हूँ, मैं दिल से उनकी कदर करती हूँ, बड़े नज़रियाती लोग हैं। और सिंध में लोगों ने ख्याल रखा, सिंध में वैसे भी ज़रा बरादरी सिस्टम पे नहीं मिलता है और लोग नज़रियात रखते हैं बहरहाल। और इस वक्त जैसे जैसे प्लान कुछ और हो रहा है, लेकिन सिंध में आप देखें कि गौस बख्श महर भी हमारे साथ आ गए और घुटकी के महर भी हमारे साथ आ गए। मेरे ख्याल में सिंध में अब कोई जतोइयों के में कोई एक आध सीट अगर उनके पास आ जाती है तो वही सीट होगी। पीएमएलएन की भी चीदा शख्स, पीएमएल फंक्शनल, मुस्लिम लीग फंक्शनल के भी चीदा शख्सियात जो हैं वो हमारे साथ हैं। इम्तियाज़ शेख साहब थे, और इसके अलावा जाम मदद अली मरहूम, और उनकी अब फैमिली निभा रही है। अभी उन्नड़ फैमिली आई है, और उन्नड़ फैमिली भी आ गई हैं। वो मेहताब साहिबा भी आ चुकी हैं हमारे पास। हाँ। और परवीन राज पर भी हमारी तरफ टिल्ट हैं, तो देख लेते हैं। तो बहरहाल, लेकिन
ہمارے ساتھ جو الیکشن لڑا جاتا ہے وہ اسی پہ لڑا جاتا ہے کہ کون پرو بھٹو ہے اور کون اینٹائی بھٹو ہے. انشاءاللہ رضا صاحب آپ کو خود پتا ہے کہ اس کی تاریخ اس سے انکار آپ بھی نہیں کریں گی. اسٹیبلشمنٹ کی پیداوار جماعتیں جی ڈی اے ہو ایم کیو ایم ہو اور جتنی یہ سیاسی جماعتیں ہیں جب ان کو لایا جاتا ہے جو نیشنل جماعتیں ہیں پیپلز پارٹی اگر اس کو محدود کیا جائے تو ملک کے ساتھ دشمنی نہیں ہوگی. اب تک ملک کے ساتھ دشمنی ہی ہو رہی ہے. امتیاز آپ مجھے بتائیں کہ ذوالفقار علی بھٹو کے بعد سے جو جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز بنی ہیں, کراچی میں ایم کیو ایم بنائی گئی, دیہی سندھ میں پگارا صاحب کو کھڑا کیا گیا, اور خود ان کی جو کتاب ہے کہ پیر صاحب پگارا کی کہانی کچھ میری کچھ ان کی زبانی, تو اس میں وہ لکھتے ہیں کہ ہم نے راتوں رات امام مسجد اور سب کھڑے کیے کسی طرح الیکشن ہو جائے, لیکن تو اسی طرح پھر پنجاب میں کھیل کھیلا گیا کہ جاگ پنجابی جاگ, اور پھر جنرل جیلانی جو تھے وہ جا کر ان کو نکال کر لائے. تو اس ملک میں جو سیاسی کلچر دفن کر کے, جمہوریت کو دفن کر کے, جمہوری لیڈر کو دفن کر کے جو پولیٹیکل پارٹیز انٹروڈیوس کرائی گئیں, پارٹیز یا گروہ انٹروڈیوس کرائے گئے, وہ آہستہ آہستہ پولیٹیکل پارٹی بن گئی. پھر ضیاء الحق نے جب غیر جماعتی انتخابات کرائے تو اس سے برادری سسٹم اور یہ جو سیکٹیرینزم اور یہ سب بہت عروج پایا اس نے. تو اب تو یہی ہوتا ہے کہ الیکٹیبل چن لیے جاتے ہیں پنجاب میں, برادری کا جو بڑا بندہ جو ہے جس پارٹی کو کر لے وہ جیت جاتا ہے, اور جو بھی جس پارٹی کے سر پہ ہما بیٹھنا ہو اس کے پاس سارے آ جاتے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ پولیٹیکلی استحکام پارٹی میں جتنے لوگ جا رہے ہیں وہ غیر مستحکم ہو رہی ہیں, لیکن جا رہے ہیں, جایا جا رہا ہے. تو یا یہ کہ جس طرح سے نواز شریف صاحب کو ریڈ کارپٹ دیا جا رہا ہے, اس سے پولیٹیکل سسٹم نہیں اسٹرانگ ہو رہا. میں آتا ہوں نواز شریف کے اوپر. سلیکشن کی سیاست ہمارے ملک کے اندر تحریک انصاف کو جس طرح سلیکشن کے ساتھ لایا گیا, اسی طرح نواز شریف کو لایا گیا ہے کہ اس کو بھی سلیکٹ کروا کے ملک کے اندر وزیر اعظم بنایا جس پروٹوکول کے ساتھ ہیں. دیکھیے امتیاز, اگر آپ کو یاد ہو کہ مشرف کا جب کیس ہوا طیارے کا ہائی جیکنگ کا, تو نواز شریف صاحب کو سزا ہو گئی تھی, غلط ہوئی تھی. ہم سب کو پتہ ہے کہ ہائی جیک نہیں کیا گیا تھا, اور پھر یہ بغیر اپیل کیے چلے گئے تھے. صحیح. اور اپیل کا بھی ایک ٹائم ہوتا ہے نا, مدت ہوتی ہے کہ آپ اس وقت تک اپیل کر سکتے ہیں. پھر یہ 8 سال بعد واپس آئے, تو انہوں نے اپیل بھی نہیں کی ہوئی تھی, کچھ بھی نہیں تھا. افتخار چودھری نے انہیں بلایا اور ریلیف مل گیا, سہولت کاری ہو گئی. پھر آپ کو یہ بھی یاد ہوگا 2013 میں جب ان کی کچھ سیٹیں آئیں تو انہوں نے اپنے گھر میں کھڑے ہو کے کہا 2/3 چاہیے مجھے. 2/3. پھر 2/3 بھی مل گئی. پھر جو ہے پی ٹی آئی پہ بیٹھا ہما, وہاں پھر ان کے مسائل ہو گئے. لیکن ابھی بھی جو ہے وہ دوبارہ آپ دیکھیں کہ امبیسڈر جو ہیں وہ مل رہے ہیں, ساری سہولت کاری ہوئی. ایک وہ بیل دی گئی جو کہ ملزم کو ملتی ہے, پروٹیکٹڈ بیل. آپ کچھ بھی کہیں کہ یوں مقدمہ ہے یوں مقدمہ ہے, لیکن عدالت کا ایک طریقہ کار ہے, اور جو کہ صرف توڑا گیا ہے ان کے لیے. تو سہولت کاری تو ہو رہی ہے نا, اور جب کہو تو پھر برا مان جاتے ہیں. لیکن اگر ہم یہ بھی نہ کہیں تو پھر کون کہے گا, کیونکہ باقی لوگ تو چاہ رہے ہیں کہ اگر ان کی سہولت کاری ہو گئی ہے تو جلدی سے اس کشتی میں بیٹھ جاؤ. کیونکہ کچھ پارٹیز ایسی ہیں, مثلا ایم کیو ایم کے فیڈرل میں جس کی حکومت ہوتی ہے وہ ان کے ساتھ ہوتے ہیں, تو ان کو سمجھ آ گیا کہ یہ فیڈرل میں شاید ان کو لایا جا رہا ہے. لیکن بار بار آر ٹی ایس بیٹھتا رہے گا کیا, بار بار 6 دن رزلٹ روکیں گے کیا, یہ سوال ہے. اپیلیں منظور ہوئی, انٹرم بیل بھی ہوئی اور پروٹوکول بھی ملا, سب چیزیں آپ کے سامنے ہیں. پیپلز پارٹی کی قیادت کو کبھی زندگی میں یہ ریلیف نہیں ملا, انہوں نے کیسز کو فیس کیا ہے. سندھ اور پنجاب میں فرق تو ہے, ڈومیسائل کا مضبوط ہے ادھر کا, ہمارا کمزور ہے. ہمارا کمزور ہے. پیپلز پارٹی ایک دفعہ پھر جس طرح الیکشن چاہ رہی ہے کہ الیکشن ہو,
اور الیکشن کے اندر سب سیاسی جماعتوں کو پی ٹی آئی کو بھی اوپن فیلڈ ملنی چاہیے. کیوں نہیں؟ تمام ہم جب لیول پلینگ فیلڈ کی بات کر رہے ہیں تو ہم پیپلز پارٹی کے لیے تھوڑی مانگ رہے ہیں، پھر لیول نہیں ہوگی. لیول پلینگ فیلڈ کا مطلب ہی یہی ہوتا ہے کہ جتنے پلیئرز ہیں ان کو تمام رائٹ سب کے ایکول ہونے چاہیے. اور دیکھیں امتیاز، آپ کو بھی نہیں اچھا لگا، مجھے بھی نہیں اچھا لگا جو کچھ 9 مئی کو ہوا، کسی کو بھی نہیں اچھا لگا، لیکن جو لوگ اس میں انوالو ہیں ہم چاہتے بھی نہیں کہ ان کو معاف کیا جائے. یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے کہ اس طرح جو ہے ریاست پاکستان کے ساتھ کھیلا جائے. ہم سے زیادہ ظلم تو کسی کے ساتھ نہیں ہوا نا. مثلاً اگر پی ایم ایل این کے سامنے کہو تو کہتے ہیں ہمیں تو اتنی دفعہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملی. بھائی آپ کے قائدین تو زندہ ہیں نا، ہمیں تو لیول پلینگ فیلڈ بھی نہیں ملتی اور ہمیں لیول کر دیا جاتا ہے. جیسے کہ میں نے میں یہاں ایک روکوں گا ایک بات. آپ کو پتا ہے جس طرح عمران خان نے اداروں کے اوپر حملہ کیا، نون لیگ نے بھی سپریم کورٹ کے اوپر حملہ بالکل کیا کیا. تھا. ان کے ساتھ بھی کچھ نہیں. بریک کے بعد آؤں، بریک کا ٹائم ہوگا.